چائنہ کٹنگ پر بنے مکانات گرانے کی مخالفت کر دی ہے۔ فاروق ستار نے متاثرہ بستیوں میں کل سے کیمپ لگانے اور ہفتے کو بڑا مظاہرہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ڈاکٹر فاروق ستار کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہیں، نہ تجاوزات کے خلاف کارروائی کے مخالف، لیکن متاثرہ عوام سے اظہار یکجہتی کیا جائے گا۔ لینڈ مافیا کے جرم کی سزا غریبوں کو نہ دی جائے۔ متحدہ قوم موومنٹ پاکستان نے کراچی میں چائنا کٹنگ پر بنے مکانات گرانے کی مخالفت کر دی ہے۔ فاروق ستار نے متاثرہ بستیوں میں کل سے کیمپ لگانے اور ہفتے کو بڑے مظاہرے کا اعلان کر دیا۔ ڈاکٹر فاروق ستار یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہیں، نہ ہی تجاوزات کے خلاف کارروائی کے مخالف، لیکن متاثرہ عوام سے یکجہتی کا اظہار ضرور کیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ لینڈ مافیا کے جرم کی سزا غریبوں کو نہ دی جائے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے۔ کہ ہم ان کے سیاسی وکیل بھی بنیں گے، ان متاثرین کے، ان کے اس انسانی مسئلے کو ہر فورم پر اٹھائیں گے، اور ان کے قانونی وکیل کا انتظام بھی ہم کریں گے۔ اور انشاءاللہ آج جب میں یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں تو کل سے ہم ان بستیوں میں، ان آبادیوں میں اپنے کیمپ لگائیں گے، لیگل ایڈ کمیٹی کے وکیلوں کو اتاریں گے اور پرائیویٹ وکیلوں کو ہائر کر کے انہیں اتاریں گے۔ ہم ان کے سیاسی وکیل بنیں گے۔ فاروق ستار کا یہ کہنا ہے کہ گھر گرانے سے پہلے متبادل رہائش دی جانی چاہیے تھی، لینڈ مافیا کی سزا غریب عوام کو نہ دی جائے۔ فاروق ستار یہ کہتے ہیں کہ چائنا کٹنگ پر کچی آبادی کا قانون لاگو کیا جا سکتا ہے۔